بشیر بدر صاحب کی لائنیں اجازت ہو تو یاد آ رہی ہیں. خوبصورت ہو تو الزام وفا لے لینا، عمر بھر کا ہے سفر، بعد سفر لے لینا. وہ تو مجبور ہے مانگے گا مدد تم سے ضرور، قرض دے دے کہ تم اس شخص کا گھر لے لینا، اور خانہ ویراں میں نہ غیروں کو بسنے دینا. خانہ ویراں میں نہ غیروں کو بسنے دینا، نہ رہوں میں تو میرے گھر کی خبر لے لینا.